प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों को बेहतर जानता है। मैं अपने तमाम व्यूअर्स का शुक्र अदा करता हूँ जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और वॉच टाइम देते हैं, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में बताएंगे ताकि हम अपनी सलाह कर सकें। सबसे पहले आपको एक रिकाउंटिंग की खबर देते हैं। PP 269 ज़िला मुजफ्फरगढ़, क्योंकि NA81 का जो नतीजा तब्दील हुआ है उस वजह से ये कल हेयरिंग होनी थी, लेकिन कल वो नहीं हुई क्योंकि जो जीत गए थे वो नहीं आए MP साहब। आज भी वो मुश्किल है क्योंकि वो इनिशिएटिव कमेटी जो वज़ीर आला साहब मरीम नवाज़ साहिबा ने बनाई है, वज़ीर आला पंजाब ने, उसकी उनकी 1 बजे मीटिंग है। वो मीटिंग की मसरूफियत की वजह से मेरे ख्याल में वो मामला जो है ना लटका दिया जाएगा, आज फैसला नहीं होगा। और वहाँ पर जो कुछ हुआ वो आपसे तफसील से बात करते हैं। सबसे पहली बात है कि वहाँ पर जो PTA के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार थे इकबाल खान पिताफी साहब, वो उन्होंने रिकाउंटिंग की दरख्वास्त दी थी और मंजूर हो गई थी, जो कल उसकी हेयरिंग होनी थी, रिकाउंटिंग होनी थी। लेकिन पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अलमदार कुरैशी जो 1506 वोटों से जीत गए थे, वो जो इस वक्त मेंबर भी हैं उस इनिशिएटिव कमेटी के, तो वो उनको रिकाउंटिंग में नहीं आए कल। आज उनके आने का इम्कान है, लेकिन इजलास का बहाना बनाकर शायद वो ना आए। तो सरदार कड़े खान सुकून में ये रिकाउंटिंग होने के लिए अपना इकबाल खान पिताफी के हामियों की मतलब तादाद इतनी थी कि जम्मे का फीस ज़्यादा हो गया और काफ़ी लोग बिजली के जो पोल्स होते हैं, खंभे होते हैं, उन पर चढ़ गए। वहाँ पर ख़ुदकुशी का ख़तरा होना था, तो मैपको वालों ने, वापडा वालों ने फ़ौरन बिजली बंद कर दी पूरे ज़िले की, और फिर जुज़वी तौर पर उस जगह की, उस इलाके की बिजली भी मतलब मुअत्तल कर दी गई है। बाकी बिजली अब बहाल कर दी गई है 3-4 घंटे की मतलब वो बंदिश के बाद। तो ये देखते हैं जी 1506 वोटों की रिकाउंटिंग जब होती है उसमें से बोगस कितने निकलते हैं और क्या कुछ होता है। इसमें आज इकबाल खान पिताफी और अलमदार कुरैशी जो कि हलफ भी उठा चुके हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से, और उनके ख़िलाफ़ जो रेट थी, रिकाउंटिंग की दरख्वास्त थी, उस पर आज जो है ना वो उनकी किस्मत का फ़ैसला होगा। तो देखते हैं कि मामला हल होता है या फिर कोई आगे लटका दिया जाता है। अगर अलमदार कुरैशी साहब हार जाते हैं तो भी मामला गंभीर बन जाएगा। अगर इकबाल पिताफी रिकाउंटिंग में जीत जाते हैं फिर भी मामला गंभीर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ के लोगों के क्या पूरे पाकिस्तान के सियासतदान और उनके वर्कर सपोर्टर जो है ना, उनके अंदर अदम बर्दाश्त बहुत ज़्यादा है। क़ुव्वत बर्दाश्त नहीं है, अदम बर्दाश्त बहुत ज़्यादा है। तो ये बिजली की इमरजेंसी बंदिश भी कि ना अगर ना होती तो जान ज़ाय होने का ख़तरा था। तो इसके बाद आपसे जो एक रूटीन की जो बातें थी वो आपसे शेयर करनी थी, और एक सीनियर एंकर ने भी पहले इस पर बात की थी। मैं उससे ज़रा हालात के मुताबिक जो है ना थोड़ा सा इख्तलाफ रखता हूँ। वो ये है कि जी बदतरीन जमहूरियत से बेहतरीन आमरीत जो है ना, बदतरीन जमहूरियत जो है ना बेहतरीन आमरीत से बेहतर है। यानी कि जमहूरियत जितनी भी कमज़ोर हो, बदतरीन हो, वो बेहतरीन आमरीत से अच्छी है। इस पर प्रोग्राम किया था एक सीनियर एंकर हामिद मीर साहब ने, क्योंकि उन्होंने कहा था जी 33 साल मार्शल लॉ था, जिसमें सबसे पहले जनरल अयूब खान ने जब चीफ मार्शल लॉ मिनिस्टर बने थे 7 अक्टूबर 1958 से लेकर 25 मार्च 1969 तक वो रहे, और उनके दौर में मशरक़ी पाकिस्तान की तहरीक अलहदगी की तारीख जो है ना वो ज़ोर पकड़ गई थी। तो पहले मार्शल लॉ जो थे जनरल अयूब खान, उनका दौर इक़्तिदार भी गिना गया और सिकंदर मिर्ज़ा को हटाया गया था। उसके बाद उन्होंने कहा जी जनरल याहिया खां 25 मार्च 1969 से लेकर 20 दिसंबर 1971 तक रहे, और इसी दौरान जंग शुरू हुई, और इसी जंग के सिलसिले में उसकी वजह से हमसे मशरक़ी पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश अलहदा हो गया। उसके बाद जो है ना दबंग
جنرل ضیاء الحق صاحب آئے اور انہوں نے 5 جولائی 1977 سے لے کر 13 اگست 1988 دبنگ اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ انہوں نے جو کام کیا تھا وہ پاکستان کی سیاست میں جمہوریت میں قدغن گانا مطلب جانا جاتا ہے، وہ تھا ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی دفعہ 109 کے تحت، اور کسی تعزیرات کے تحت ہوتا جو ریاستی خلاف ورزی ہوتی تو تب بھی لوگ مان جاتے۔ خیر آگے بات کرتے ہیں کہ بھی انہوں نے بھی 11 سال جو ہے نا وہ حکومت کی، ان کی حکومت کے دوران سیاچن گلیشیر انڈیا کے پاس چلا گیا، تو اس کے بعد پرویز مشرف ہے 12 اکتوبر 1999 سے لے کر 17 اگست 2008 تک ان کے اقتدار میں خودکش کا حملے ہوئے، 9/11 کا سانحہ ہوا، مذہبی فرقہ واریت ہوئی، تو یہ 33 سال جو ہے نا وہ قوم کے لیے اچھے نہیں رہے، یہ ان کا تجزیہ تھا۔ اور پھر انہوں نے 33 سال میں کہا جی 24 جو ہے نا منتخب وزیر اعظم اور 8 نگران وزیر اعظم گزرے ہیں، تو ملک پر جو ہے نا اس طرح جو ہے نا بدترین جمہوریت جو ہے وہ بہترین آمریت سے اچھی ہے۔ تو دوسری بات انہوں نے کہی کہ ملک فیروز خان کے دور میں گوادر ایڈ ہوا تھا پاکستان میں، جبکہ آمریت کے دور میں کبھی کچھ ایڈ نہیں ہوا تھا، اور لیکن میں ان کے اس بات سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہونا پڑتا ہے، وہ وقت کچھ پہلے کا تھا اور اب وقت یہ ہے کہ جمہوریت میں کے نام پر یہ جو منتخب سیاسی نمائندے جاتے ہیں آتے ہیں، ان کے اربوں خربوں کے اخراجات جو ہیں وہ انہوں نے ملک کو، پاکستان کی عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیس کا رکھ دیا ہے، اور صبح کی شام کی روٹی کے لیے مزدور ترستے ہیں، اور اس ماہ مقدس میں جو حالات دیکھنے کو ملتے ہیں تو غریب تو یاد کرتا ہے کہ ماشاء اللہ ہو جمہوریت ہمیں نہیں، کیونکہ ووٹ کو عزت دو وہ بھی گیا، اور اس کے بعد فارم 45 47 کہ یہ سارے یعنی کہ ان کہانی کو دیکھا جائے، ان مماثلت کو دیکھا جائے تو میرے خیال میں جمہوریت نام کی صرف چیز تو رہ گئی ہے، لیکن وہ جمہوریت ہے نہیں جو ہونی چاہیے۔ پاکستان میں وہ جمہوریت نہیں ہے جو غریب کے حق میں ہو، جو غریب کو ریلیف دے سکے۔ جمہوریت وہ ہے کہ ہر جو منتخب ہوا، سلیکٹڈ ہوا، الیکٹڈ ہوا، اس نے عیاشیاں کیں، اس نے اپنی جیبیں بھریں، ملک کی خیر خواہی کسی نے نہیں کی۔ اس کے ثبوت چھوٹے بچے سے لے کر 90 سال کے بوڑھے تک سے بھی آپ لے سکتے ہیں، لیکن یہ بات اچھی تھی کہ جمہوریت ہونی چاہیے، جمہوریت کمزور ترین بھی ہو، جمہوریت ہونی چاہیے۔ یہ بے نظیر بھٹو کے دور سے پہلے کی بات تھی، بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد جو کام ہوا ہے ہو رہا ہے، اس جمہوریت سے بہتر ہے کہ غریب کے لیے 2 وقت کی روٹی آسانی سے مل جائے، تو وہ چاہے ماشاء اللہ کا دور ہو چاہے وہ جمہوریت ہو۔ لیکن میرے خیال میں یہ جمہوریت اب آنے والی نہیں ہے جس طرح کی جمہوریت پہلے ہوتی تھی، اور جمہوریت کی جو ڈیفینیشن ہے وہ اس پر کوئی سیاستدان کوئی مطلب وہ جو ہے نا پلیٹ فارم نہیں ہے کہ جہاں جمہوریت کی ڈیفینیشن اصل معنی میں ہو سکے۔ اور اب دیکھیں سلیکٹڈ یا الیکٹڈ جو حکومت ہے، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے ہیں، مریم نواز وزیر اعلیٰ بن گئی ہیں، ان کی یہ بندر بانٹ جو ہوئی ہے سیٹوں کی، اس پر پی ٹی آئی والوں نے شور شرابہ مچا رکھا ہے۔ ملک میں جمہوریت کے بد نظمی ہو گئی ہے، پتہ نہیں کتنی جانیں ضائع ہو گئی ہیں اسی جمہوریت کے نام پر۔ روڈوں پر پولیس آمنے سامنے ہوتی ہے عوام کے، اپنی عوام پر گولیاں برسا رہی ہوتی ہے، اور اپنی ہی عوام پتھراؤ کرتی ہے ریاستی اداروں پر اور پولیس پر، یہ آپس میں لڑائی، اس کو جمہوریت تو نہیں کہتے۔ شہباز شریف صاحب نے جو ہے نا انتقامی کارروائیاں نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے، اور جو بھی تقرری کریں یا کوئی پروجیکٹ شروع کریں تو اپنے اتحادوں سے ضرور مشورہ کر لیا کریں، کیونکہ مشورہ کرنے سے ملک میں بہتری آتی ہے۔ تو اصل وہی بات تھی کہ جو جمہوریت کے حامی لوگ ہیں، میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ذرا جمہوریت کا ایک پلیٹ فارم تو دکھائیں۔ کہیں ٹی ایل پی والے زخمی ہیں، کہیں پی ٹی آئی والے زخمی ہیں، کہیں پیپلز پارٹی والے زخمی ہیں، کہیں نون لیگ والے زخمی ہیں، کون سی پارٹی خوش ہے
اور کس کے کارکن جو ہے نا وہ جان سے اپنی جان کی بازی ہار گئے، لیکن اقتدار کے جو فرنٹ لائن کے بندے ہیں، قائد جو نہیں کہتے ہیں، لیڈر کہتے ہیں، وہ عیاشی سے بیٹھے ہیں۔ ایسی جمہوریت سے بہتر ہے کہ غریب اپنے گھر میں روزی روٹی کرے، اور وہ صرف اور صرف میرے خیال میں آمرت کہیں یا مارشل لا کہیں، وہ فوجی ادوار میں ہوا ہے۔ اس سے میں اختلاف رائے رکھتا ہوں۔ جو لوگ بھی کہتے ہیں کہ جی مارشل لا نہیں ہونا چاہیے اور جمہوریت ہونا چاہیے، بے شک میں جمہوریت کے حق میں ہوں، لیکن جمہوریت کی اصل ڈیفینیشن بتانا کمنٹس میں، میں آپ کا کمنٹس کا انتظار کروں گا۔ اللہ حافظ۔